جی اس وقت موجود ہوں، دیہا بہادر کا علاقہ ہے اور یہ یہاں پہ گندگی کا ڈمپنگ گراؤنڈ بنایا گیا تھا۔ ہمارے کیمرامین دکھا سکے، جو نیم سرکاری ادارہ ہے انہوں نے یہاں پر زرعی زمین کو، جس کے لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیمرامین دکھا سکے، سامنے زرعی زمین ہے، یہاں پر ڈمپنگ گراؤنڈ بنایا تھا اور پشاور شہر کا سما تھا جو سارا گند ہے یہاں پر آ کر ڈالا جا رہا تھا، جس کے بعد یہاں کی مکینوں نے احتجاج کیا اور احتجاج کے بعد ابھی یہ کام بند کر دیا گیا۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ یہ جو ضلع ناظم ہے ارباب عاصم، ان کا اپنا علاقہ ہے، ان کے اپنے گھر کا علاقہ ہے، اسی حلقے سے وہ منتخب ہوئے اور اسی میں یہ سلسلہ جاری ہے، جس سے نہ صرف یہاں پر بدبو کی باعث یہاں کڑا ہونا مشکل ہے بلکہ یہاں پر بچوں میں مختلف بیماریاں پھیل گئی ہیں اور جن کے جسم پہ دانے جو ہے وہ دانے بن گئے ہیں، اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ جبکہ دوسری طرف جو زرعی زمین ہے وہ بھی تباہ حال ہو رہی ہے، جبکہ ڈبلیو ایس پی اس حوالے سے کچھ نہیں کر رہی۔ پشاور شہر کا جو ڈمپنگ گراؤنڈ ہے اسی کو بنایا گیا، تو افسوسناک بات یہ ہے کہ کوہاٹ روڈ پر یہ ڈمپنگ گراؤنڈ تھا، شہر کے اندر میں یہ ڈمپنگ گراؤنڈ بنایا گیا ہے۔ جی